बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उमैर असलम। आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, क्योंकि कोई भी बिज़नेस स्टार्ट करने से पहले या एंटरप्रेन्योर बनने से पहले ऐसी कौन कौन सी खसूसियात हैं जो आप में होनी चाहिए। तो लिहाजा इस वीडियो के अंदर हम उन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। उन पॉइंट्स को सीख के आप एक अच्छा बिजनेसमैन बन सकते हैं, या आप सीख सकते हैं कि एक अच्छे बिजनेसमैन में कौन कौन सी क्वालिटीज़ का होना ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दुनिया में बहुत तेज़ी से चेंजिंग आ रही है। अब लोग जॉब से हट के अपने पर्सनल बिजनेस की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि अब जब से ऑनलाइन बिजनेसेस का ट्रेंड दुनिया में आया, ख़ास तौर पे पाकिस्तान में जब ऑनलाइन बिजनेसेस के प्लेटफॉर्म्स पाकिस्तान में आए, तो जो हमारे यंगस्टर हैं, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, उनका रुझान उस तरफ शिफ्ट हुआ। तो लिहाजा आप इस वीडियो को देख के समझ सकते हैं या सीख सकते हैं कि ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं एक अच्छे बिजनेसमैन में होने चाहिए। चलते हैं हम अपने पॉइंट्स की तरफ। पहला पॉइंट है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होती है, थोड़ा उसको पहले डिस्कस करते हैं और फिर हम आपको बताएंगे कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट सीखना क्यों ज़रूरी है। देखिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि आप जो भी अपना बिजनेस स्टार्ट करना जा रहे हैं या स्टार्ट कर चुके हैं, उसमें फाइनेंस को किस तरीके से मैनेज करेंगे। क्योंकि कहा जाता है कि बिजनेस के अंदर जो सबसे अहम और सबसे बुनियादी चीज़ है वो आपका फाइनेंस यानी कि कैपिटल होता है। उसको अक्सर बुक्स के अंदर राइटर ने ये कहा है कि जिस तरह इंसान की जिस्म के अंदर जो ब्लड की हैसियत है, इतनी इंपॉर्टेंस कैपिटल को या फाइनेंस को बिजनेस में कहा गया है। आपको मालूम है कि फाइनेंस दो तीन तरीके से आप अरेंज कर सकते हैं। या तो आप पर्सनल फाइनेंस के ज़रिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या आप शेयर्स इशू कर सकते हैं, या आप बैंक से लोन ले सकते हैं। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सीखना आपको बहुत ज़रूरी है। अगर आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट नहीं आती, आपको मैनेज करना नहीं आता अपने फाइनेंस को, तो आप अपने बिजनेस को अच्छे से रन नहीं कर सकते। सिर्फ पैशन या लीडरशिप क्वालिटी की बेस पे आप अपने बिजनेस को रन नहीं कर सकते। तो लिहाजा इस वीडियो के मुताबिक सबसे पहला पॉइंट जो मैंने बुनियादी तौर पे जिस सबसे पहले पॉइंट को मैंने ऊपर रखा है वो है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। पैसे कहाँ से आएंगे, कहाँ जाएंगे, यानी कि किस तरह से पैसों को आपने अरेंज करना है, रिसोर्सेज किस तरह से होंगे, और आपकी इन्वेस्टमेंट कहाँ होगी, आपके एक्सपेंडिचर कहाँ कहाँ होंगे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बाद हमारा पॉइंट नंबर 2 है लीडरशिप क्वालिटीज़। किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए आपके अंदर जो दूसरा अहम नुक्ता है, जो पॉइंट है, वो आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ का होना ज़रूरी है। यानी कि जो काम आप लोगों से लेना चाहते हैं, पहले वो आपको खुद आना चाहिए, और किस तरह से आपने लोगों से, अपनी एम्प्लॉयज़ से, अपनी टीम से वो काम लेना है। क्योंकि काम लेना इतना आसान नहीं होता। आप बहुत से काम खुद कर सकते हैं, लेकिन एम्प्लॉयज़ से, अपनी टीम से काम लेना इतना आसान काम नहीं है। तो लिहाजा आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ होनी चाहिए, यानी कि आप फ्रंट से लीड करें। किसी भी काम को करने के लिए पहले आप उनको बताएं कि देखें, ये काम इस तरह से होता है, मैं काम इस तरह से कर सकता हूं, तो आप भी कर सकते हैं। आप रोल मॉडल के तौर पे सबसे पहले फ्रंट पे आएँ, क्योंकि अगर आप डेडिकेटेड हैं, अगर आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, तो गाहे बगाहे वो चीज़ें आपकी टीम के अंदर भी आ जाती हैं। पहले फ्रंट से आपको लीड करना होता है, फिर आपकी टीम आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते हुए वो आपके बिज़नेस को अच्छे से संभालती है और आपका बिज़नेस ग्रो करता है। लेकिन अगर आप सारा का सारा काम अपनी टीम से करवाएं, या टीम से करवाने से मुराद ये है कि आप उन्हें सिर्फ इंस्ट्रक्शन दे दें और उनको कोई गाइडलाइन ना दें, यानी कोई डायरेक्शन ना दें, तो एक डायरेक्शन का देना, एक डायरेक्शन का होना बहुत ज़रूरी है। तो सेकंड पॉइंट, लीडरशिप क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है। हमारा थर्ड पॉइंट है कम्युनिकेशन स्किल। एक अच्छे बिजनेस को चलाने के लिए या एक अच्छा बिजनेसमैन बनने के लिए आप में कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होना ज़रूरी है। यानी कि आप में सबसे पहली, अगर मैं बोलूँ कम्युनिकेशन स्किल की कैटेगरी के अंदर, आप में हुस्न इखलाक होना चाहिए। आपके जो भी कस्टमर आएंगे, जो भी आपके सप्लायर्स हैं, या जिन लोगों के साथ आपका पूरा सर्कल है बिजनेस के अंदर, आप उनसे बहुत अच्छे और धीमे लहजे में उनसे बात करें। क्योंकि अगर आप अच्छे तरीके से और अच्छी कम्युनिकेशन के साथ बात करेंगे तो आपका बिजनेस ग्रो करता है। बिजनेस के अंदर एक एग्जांपल दी जाती है कि अगर आपकी ज़बान मीठी है तो आप मिर्चें भी बहुत आसानी से बेच सकते हैं, लेकिन अगर आपकी ज़बान मीठी नहीं है तो हो सकता है कि आप गुड़ या चीनी भी अच्छे तरीके से ना बेच सकें। तो लिहाजा कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी ज़रूरी है, और आपको डील करना आना चाहिए। जो भी आपका कस्टमर है, या जो भी आपका सप्लायर वगैरह है, या जो भी आपके क्लाइंट्स हैं, अगर आपको उनको डील करना नहीं आता, आपको उनसे बात करनी नहीं आती, आपको उनकी कम्युनिकेशन नहीं आती, उनकी ज़बान नहीं आती, तो हो सकता है जिस एरिया में आप बिज़नेस कर रहे हो वहाँ आपका बिज़नेस ग्रो ना करे। तो लिहाजा कम्युनिकेशन स्किल्स लाजमी सीखें। हमारा पॉइंट नंबर 4 है डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग किसी भी बिजनेस के लिए बहुत ही अहम होता है। एक तो डिसीजन ये होता है कि आप किसी बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले पूरी एक प्लानिंग को करते हैं। आप
پورا ایک پورٹ فولیو بناتے ہیں بزنس کے اندر کہ ہمیں کس طرح سے انویسٹمنٹ کرنی ہے اور سب چیزیں ڈسکس کرتے ہیں, پورا بزنس پلان ہوتا ہے. لیکن کچھ ڈیسیجن آپ آن دی اسپوٹ لیتے ہیں, جس کو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ایک پلان اے بنا رہے ہوتے ہیں تو پلان بی اور پلان سی کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا ضروری ہوتا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ نے وہ پلان کی اور ہو سکتا ہے وہ چیزیں نہ ہوں, وہ باتیں نہ ہوں بزنس کے اندر, تو آپ نے فوراً وہاں پہ کچھ ڈیسیجنز لینے ہوتے ہیں. جیسا کہ کورونا کی سچویشن 2019 سے پہلے دنیا میں کہیں نہیں تھی, لیکن 2019 میں جیسے ہی کورونا آیا اور 2020 کے اندر پوری دنیا نے اس کو جھیلا, 2021 میں بھی لوگ اس کو فیس کر رہے ہیں, تو کس طرح سے آپ اپنے ڈیسیجنز کو چینج کریں گے, کس طرح سے آپ کی چیزیں چینج ہوں گی اور آپ اپنے بزنس کو گرو کر سکتے ہیں. کیونکہ بہت ساری چیزیں, بہت سارے ڈیسیجن آپ نے آن دا اسپوٹ لینے ہوتے ہیں. تو لہٰذا ڈیسیجن میکنگ کی کوالٹیز آپ کے اندر ہونی چاہیے, اور ڈیسیجن میکنگ کی کوالٹیز آپ کے اندر آتی ہیں ایکسپیرینس سے. تو لہٰذا جب بھی آپ کوئی بزنس کرنا چاہیں تو پہلے آپ اس کی لرننگ لازمی کریں. پوائنٹ نمبر 5 ہے مینجمنٹ. مینجمنٹ سے مراد یہ ہوتا ہے, اگر ہم مینجمنٹ کی بات کریں تو وہی ماسلو تھیوری اور جتنی مینجمنٹ کی تھیوریز ہیں ہم اسی کو ڈسکس کریں گے. مینجمنٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ کو ہائرنگ کرنا آنا چاہیے, کہ کس طرح سے لوگوں کو آپ نے ہائر کرنا ہے, کس طرح سے لوگوں سے آپ نے کام لینا ہے, کس طرح سے آپ نے پلاننگ کرنی ہے, کس طرح سے ٹائم مینیج ہوگا اور کس طرح سے کاسٹ مینیج ہوگی. کیونکہ ایز اے مینیجر, ایز اے سی ای او, ایز اے انٹرپرینور, ایز اے اونر آپ کو بہت ساری اسکلز آنی چاہیے. کیونکہ جب تک آپ کو بہت ساری اسکلز نہیں آئیں گی آپ اپنے بزنس کو اچھے طریقے سے نہیں لے کے چل سکتے. تو لہٰذا مینجمنٹ کی اسکلز آپ میں لازمی ہونی چاہیے. اگر آپ میں وہ اسکلز نہیں ہیں تو آپ اس کو لرن کریں. اگر مینجمنٹ اسٹرانگ ہوگی تو آپ کا بزنس بہت اچھے طریقے سے گرو کرتا ہے. تو مینجمنٹ کے اندر جس طرح اسٹافنگ ہے, کنٹرولنگ ہے, پلاننگ ہے, اس کے ساتھ ساتھ ٹائم مینجمنٹ اور کاسٹ کنٹرولنگ یا کاسٹ مینجمنٹ آپ کو لازمی آنی چاہیے. کیونکہ جب تک کاسٹ مینیج نہیں ہوگی آپ کے ایکسپینڈیچر زیادہ ہو جائیں گے, ہو سکتا ہے, اور آپ کے جو ریونیوز ہیں یا جو انکم ہے وہ کم ہو سکتی ہیں. جب ریونیوز یا انکم کم ہوں گی, ایکسپینڈیچر زیادہ ہوں گے, تو ظاہر سی بات ہے آپ کو پھر لاس ہوگا. جب لاس ہوگا تو آپ کچھ عرصہ تک تو وہ لاس برداشت کریں گے, لیکن اس کے بعد پھر آپ اس بزنس کو وائنڈ اپ کر کے چلے جائیں گے اور آپ ڈسہارٹ ہو جائیں گے. تو لہٰذا مینجمنٹ کی اسکلس آپ لازمی سیکھیں. مارکیٹنگ اسکل, جیسا کہ آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ آپ کو اپنے بزنس کے اندر ملٹی ٹاسکنگ ہونا ضروری ہے. آپ کو بہت ساری اسکل سیکھنی پڑتی ہیں. تو لہٰذا ظاہر سی بات ہے جب آپ کا بزنس چھوٹا ہے, آپ نے اپنا بزنس اسٹارٹ کیا ہے, تو آپ نے اس کی مارکیٹنگ بھی آپ نے خود ہی کرنی ہے. آپ کے پاس اتنا فائنینس نہیں ہوتا کہ آپ اس کے ایڈز چلا رہے ہوں یا آپ اس کے بل بورڈز لگا رہے ہوں یا اس کے بینرز لگا رہے ہوں. تو آپ کو سوشل میڈیا مارکیٹنگ یا چھوٹی چھوٹی مارکیٹنگ آپ کو خود کرنی ہوتی ہے یا پرسنل مارکیٹنگ کرنی ہوتی ہے. تو لہٰذا مارکیٹنگ کی اسکلس بھی آپ کے اندر ہونی ضروری ہیں. اگر مارکیٹنگ کی اسکلز آپ کے اندر ہوں گی تو آپ اپنے بزنس کو دوسروں تک پھیلا سکتے ہیں, ان کو بتا سکتے ہیں کہ میں کر کیا رہا ہوں. کیونکہ مارکیٹنگ کی ہی بیس پہ آپ اپنے بزنس کو اسپینڈ کرتے ہیں. تو لہٰذا مارکیٹنگ کی اسکلز آپ میں لازمی ہونی چاہیے. مارکیٹنگ کی اسکلز کے بعد ہمارا جو اگلا پوائنٹ ہے وہ ہے مارکیٹ انفارمیشن. جب آپ جس مارکیٹ میں آپ بیٹھے ہیں یا جہاں پہ بھی آپ اپنا کاروبار کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, ارد گرد کی انفارمیشن آپ کو ہونا ضروری ہے. کیونکہ جب ظاہر سی بات ہے آپ کسی مارکیٹ میں انٹر ہوتے ہیں بزنس کے لیے, آپ کے کمپیٹیٹر آلریڈی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ آپ اس مارکیٹ میں رہیں یا آپ ان کو کمپیٹ کریں, تو وہ بہت سارے طریقے سے آپ کو نیچے لانے کی کوشش کرتے ہیں. تو لہٰذا آپ ارد گرد کی ساری انفارمیشن رکھیں, آپ اپنا SWOT انالیسس لازمی کریں, آپ اپنی اسٹرینتھ ویکنیسز پہ نظر رکھیں اور دیکھیں کہ آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. اگر آپ اپنے ارد گرد انفارمیشن نہیں رکھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا کمپیٹیٹر آپ کو ہرانے کے لیے, گرانے کے لیے آپ کی جو پروڈکٹ ہے, جو پروڈکٹ آپ 500 روپے کی بیچ رہے ہیں, ہو سکتا ہے وہ 300 روپے کی بیچ دیں اور آپ کے سارے کسٹمر وہاں موو ہونا شروع ہو جائیں. تو لہٰذا ارد گرد کی انفارمیشن لازمی رکھیں. مارکیٹ انفارمیشن کے بعد اگلا پوائنٹ ہے پرابلم سولونگ. کسی بھی مینیجر کے لیے, کسی بھی اونر کے لیے, انٹرپرینور کے لیے پرابلم سولونگ ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیں پرابلمس بزنس کے اندر ڈیلی بیسس پہ آ رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ نے اس کو فیس کرنا ہے. اگر آپ اس کو ایز اے لیڈر اس کو فرنٹ پہ جا کے فیس کرتے ہیں تو آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز تو وہاں پہ نظر آ جائیں گی. لیکن پرابلم کو ہمیشہ سالو کرنے کی طرف لے کے جایا جاتا ہے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ آپ ایک پرابلم کو ببل کی طرح لمبا کر رہے ہیں. آپ نے پرابلم کو ہمیشہ دیکھنا ہوتا ہے, سمجھنا ہوتا ہے اور اپنی ایکسپیرینسز کی بیس پہ اس پرابلم کو سولو کرنا ہوتا ہے. تو لہٰذا ایز اے انٹرپرینور, ایک اچھے بزنس مین میں پرابلم سولونگ کی خصوصیات ہونا بہت ضروری ہے.
اگر آپ میں وہ خصوصیات نہیں ہیں تو ہو سکتا ہے جو پرابلم آپ 5 منٹ میں سولو کر سکتے تھے آپ نے اس پہ 5 گھنٹے لگا دیے ہوں. نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارا ایجوکیشن. ایجوکیشن سے مراد یہ ہے کہ جو بھی شخص اپنا بزنس اسٹارٹ کرنے جا رہا ہے اس کے پاس ایک بیسک ایجوکیشن ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ دنیا بہت تیزی سے چینج ہو رہی ہے. اب وہ زمانہ چلا گیا کہ صرف انگوٹھا چھاپ لوگ ہی بزنس کر سکتے تھے, کیونکہ اب لوگ پڑھ لکھ کے بزنس کی سائڈ پر آ رہے ہیں اور اپنے بزنس کو انٹرنیشنلی ایکسپینڈ کر رہے ہیں. اس کی بہت بڑی اگزامپل آپ کے سامنے ای کامرس کی ہے. ای کامرس یا آن لائن بزنسز وہی لوگ کرتے ہیں جن کے پاس کمپیوٹر کی انفارمیشن یا ایجوکیشن ہوتی ہے. تو لہٰذا اچھا بزنس مین بننے کے لیے آپ ایک لازمی طور پہ جو بزنس کی انفارمیشن ہے, بزنس کی ایجوکیشن ہے, وہ لازمی حاصل کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو آن لائن پلیٹ فارمز ہیں یا آن لائن بزنسز ہیں ان کو لازمی سیکھیں, کیونکہ بہت ساری چیزوں کو آپ سافٹ ویئرس کے ذریعے, اگر آپ ایجوکیٹڈ ہیں, آپ کو آئی ٹی کی انفارمیشن ہے, ٹیکنالوجی کی انفارمیشن ہے, آپ سافٹ ویئر کی بیس پہ آپ اپنی بہت ساری پرابلمس کو سولو کر سکتے ہیں, اور آپ کو جو بزنس بہت بڑا ہو جائے تو آپ سافٹ ویئرس کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تو لہٰذا کسی بھی بزنس مین کے لیے ایک اسپیسیفک ایجوکیشن کوالیفیکیشن کا ہونا ضروری ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے بزنس کو اچھے طریقے سے ایکسپینڈ کر سکتا ہے, پھیلا سکتا ہے. آخری پوائنٹ ہے نیٹ ورکنگ کے حوالے سے. نیٹ ورکنگ کی اہمیت بزنس کے اندر بہت زیادہ رہتی ہے, کیونکہ نیٹ ورکنگ کی بیس پہ ہی آپ اپنی پوری چین سیٹ کرتے ہیں. آپ اپنے کسٹمر, اپنے سیلر, اپنی پوری کلائنٹ, اپنی پورا سرکل آپ نیٹ ورکنگ کی بیس پہ ہی بناتے ہیں. اگر آپ ایک اچھا نیٹ ورکنگ کر سکتے ہیں تو آپ اپنے بزنس کو اچھے طریقے سے بڑھا سکتے ہیں, پھیلا سکتے ہیں, کیونکہ نیٹ ورکنگ کی بیس پہ دنیا بہت تیزی سے اپنے بزنس کو پھیلا رہی ہے. تو لہٰذا جو اسکلز میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کے اندر کچھ چینجنگ اور بھی ہو سکتی ہیں, تو ان کو لازمی سیکھیں. ایک اچھا بزنس مین بننے کے لیے ان کوالٹیز کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ میں یہ کوالٹیز نہیں ہیں تو آپ اس کو لازمی سیکھتے رہیں, کیونکہ وداؤٹ لرننگ آپ اپنے بزنس کو ایکسپینڈ نہیں کر سکتے.